أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجائل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لرن قرآن لائیو چینل میں ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 55 سیکھیں گے تجوید کے ساتھ. اذ قال اذ الساکن کو ہلانا نہیں, قاف اور الف دونوں قاف مستعلیہ ہے اور اس کے ساتھ میں الف بھی آئی, یہ بھی پور پڑھا جائے گا, دونوں پور پڑھے جائیں گے. اللہ اللہ کلام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا, اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یا عیسی, عی یا مدہ ہے, یا کے اوپر کھڑی زبر ہے, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. انی نون مشدد پر گناہ ہوگا, نی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. متوفی کے فی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. ورافعک, ورافعک را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا, الف مدہ بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے, باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. الیہ ومطہرک, مطہرک تو مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا, را زبر پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. من الذین ذی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کفرو رو و مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, رو پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. اذ قال اللہ یا عیسی انی متوفی فيك ورافعك إلي مطهرك من الذين كفروا. وقف کی صورت میں واو ساکن پڑھا جائے گا, ملانے کی صورت میں بھی واو ساکن ہی پڑھا جائے گا, مد کے ساتھ وقف ہوگا اور مد کے ساتھ ہی ملا کر بھی پڑھا جائے گا. وجائل الذین, جاء الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. عیل الذین, جاعل الذین, زی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نتبعو او و مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تبعوک فوق, فو و لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. قاف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. قل الذین, قاف لام کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا. زی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کفرو, یہاں پر حروف مدہ کے بعد حمزہ بشکل الف آیا ہے, مد منفصل لگے گا, تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. کفرو الہ, الہ لام کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یوم, یو واولین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. مل قیامہ, یہاں پر لام ساکن ہے, اس کو ہلانا نہیں, قاف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. یا کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ہا ساکن پڑھا جائے گا, گول تا ہا ساکن پڑھا جائے گا. وقف بالابدال ہوگا یہاں پر, اور ملانے کی صورت میں تا اپنی حرکت کے ساتھ پڑھا جائے گا. یہ مد منفصل حمزہ کی وجہ, یہاں جو الف لگا ہوا ہے اس کی وجہ سے مد منفصل لگا ہوا ہے, یہ مد جو ہے اس کے اوپر ہے.
وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ ثُمَّ مِنْ مُشَدِّدْ بَرْغُنَّهُوَ إِلَيَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ مَرْجِعُكُمْ رَوْ سَكِن سے پہلے زبر ہے اس لئے رَوْ سَكِن پور پڑا جائے گا جِعُكُمْ کم نہیں کیا جائے گا یہاں پر گناہ نہیں ہوگا میم ساکن کے بعد فا آیا ہے یہاں پر اظہار شفوی ہوگا ظاہر کر کے میم ساکن کو پڑھیں گے مرجعکم فاحکموا کم جلدی اس کو ادا کرنا ہے حرکت والے حرف کو کھینچتے نہیں ہیں جلدی ادا کرتے ہیں فاحکموا بینکم بی علین ہے تھوڑے نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے میم ساکن کے بعد فا آیا ہے اظہار شفوی ہوگا گناہ کے ساتھ نہیں پڑھیں گے جہاں پر بھی میم ساکن کے بعد با آتا ہے وہاں پر اخفاء شفوی ہوتا ہے اور دوسرا میم آتا ہے وہاں پر ادغام شفوی ہوتا ہے فی یا مدہ ہے ما الف مدہ ہے دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کنتم یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفاء کتا آئے اخفاء حقیقی ہوگا میم ساکن کے بعد فا آئے اظہار شفوی ہوگا فی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے فی ہی تختلفون خا مستعلیہ ہے بر پڑا جائے گا اس کو ہلانا نہیں کلکلا نہیں ہونا چاہیے فو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا وقف بالاسکان ہوگا مد العارض وقفی ہوگا تین سے پانچ سیکنڈ یا تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے ثم الی مرجعکم فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تخ تلفون آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں میرے ساتھ ساتھ آپ بھی ریپیٹ کریں اذ قال اللہ یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی ومطہرک من الذین كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون صدق اللہ العظیم آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی غلطی کوتاہی معاف ٹیک کیئر خدا حافظ